इंसान की खुद कुरान में है। और तुम जो कहते हो मोहम्मद है हम जैसा इंसान, फिर मुझे पूछने का हक है ना कि किस जैसा? तो तुम्हारे इंसान और है, उसका इंसान और है। अब मैं आयत पढ़ूं, तर्जुमा भी नहीं करूंगा। मेरे सारे सुनने वालों के ज़हन में वो आयत पहले से महफूज है। ये इंसान तुम्हारे हैं जो जालिम भी है, जाहिल भी है, शाकिर भी है, सबूर भी है, असर तकवीम भी है, असर साबलीम भी है। ये तुम्हारे इंसान। और अब अल्लाह का इंसान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और रहमान अल्लाह कुरान खलकल इंसान अल्लाह। अजीब मरहले फिक्र पर ले आया मैं, और इस मरहले फिक्र पर रोकूंगा। अब तमहीद को ज्यादा तब्दील नहीं करूंगा, इसलिए इसी मरहले के लिए मैंने रहमत दी थी। तो तुम्हारे इंसान और है, उसका इंसान और है। अब वो जिस इंसान को भेजे उसकी इताअत करनी है, अपने बनाए हुए की नहीं, जिसे वो भेजे उसकी इताअत करनी है। यहाँ तक तो हम आ गए ना। तो बहुत आराम से सुनना, तमहीद में बहुत ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, लेकिन जिन मराहिल से गुजरना चाह रहा हूँ उन मराहिल पर रुकना जरूरी है। देखो सूरह निसा में परवरदिगार ने आवाज दी इताअत, वमन युतिइल्लाह व रसूल। ये नौजवान बैठे हैं और मैं अपनी मिशन है कि मैं कुरान फहमी को आम करूं और नौजवानों तक कुरान के बाद मसाइल को जो बज़ाहिर नजर नहीं आते वो पहुंचा दूं। बज़ाहिर नजर नहीं आते वो मसाइल। तो वमन युतिइल्लाह व रसूल, इताअत करो अल्लाह की, इताअत करो रसूल की। तो तुम्हें क्यों पैदा किया? इताअत के लिए, ठीक है ना। एक मकसद तुम्हारी खिलकत का क्या है? इताअत। इसे ध्यान में रखना। ये सूरह निसा में, सूरह नहल में कहा वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तालमून शैअ व जअल लकुम अस्समअ वल अब्सारा वल अफइदता लअल्लकुम तशकुरून। हमने तुम्हें दुनिया में इसलिए भेजा कि तुम हमारा शुक्र करो। तो एक मकसद तुम्हारा क्या है? इताअत। दूसरा मकसद क्या है? शुक्र। दो हो गए। तो अब सूरह हदीद लक़द अरसलना रुसुलना बिल-बय्यिनात व अंज़लना मअहुमुल किताब वल मीज़ान लियक़ूम अन्नासु बिल क़िस्त। हमने इंसान को इसलिए बनाया कि इंसान अदल पे चले। ये तीसरा मकसद है, समझ रहे हो ना भाई। बहुत नाजुक मरहले बिगड़े और तौहीद को यहाँ पे खत्म करूंगा, लेकिन ये आयतें देखते जाओ। हमने इंसान को बनाया इताअत के लिए, एक इताअत की इबादत। हमने इंसान को बनाया इताअत के लिए, हमने इंसान को बनाया शुक्र करे, हमने इंसान को बनाया अदल करे, ठीक। लअल्लकुम तुस्लिमून सूरह नहल, हमने इंसान को बनाया ताकि ये मुसलमान हो जाए, इस्लाम ले आए। तो क्या चार अलग अलग कामों के लिए तुम्हें बनाया है? ये सवाल है। और अगर इस सवाल का जवाब तुम तक पहुंच गया तो मेरी आज की मेहनत स्वागत हो जाएगी। अदल करो, इताअत करो, शुक्र करो, इस्लाम पे अमल करो। तो चार अलग अलग कामों के लिए बनाया नहीं, बनाया एक काम के लिए। काम एक ही है, अपनी निस्बत से इताअत है, उसकी निस्बत से भाई बहुत समझो, अपनी निस्बत से इताअत है, उसकी निस्बत से शुक्र है, मुआशरे की निस्बत से अदल है और कायनात की निस्बत से इस्लाम है। ये बहुत मुश्किल मसाइल है और चूंकि बहुत दिनों के बाद मिंबर पे आने की शहादत हासिल करो तो बहुत आराम से बोल रहा हूँ, लेकिन मेरे साथ साथ चलते रहना। अच्छा, तो वो मैं युतिइल्लाह व रसूला, जो भी इताअत करे अल्लाह की और जो भी इताअत करे रसूल की, फउलाइका मअल्लज़ीना अनअम अल्लाहु अलैहिम। तो हम ये वादा करते हैं कि इन इताअत करने वालों को क़यामत के दिन नबियों के साथ रखेंगे। किन्हें रखेंगे? किन्हें? खुदा की इताअत करने वालों को, रसूल की इताअत करने वालों को। अब मैंने बड़ी ज़हमत दी और मैं बाज़ खा हूँ अब सुन रहा कि मैं अब तुम्हें लेकर जा रहा हूँ। खुदा की इताअत करो, रसूल की इताअत करो। अच्छा, जो कहते रसूल मानना है, जो कहते खुदा मानना है। अब एक दिन ऐसा हुआ कि खुदा ने कहा कि मगरिब की 3 रकात पढ़ो, रसूल ने कहा नहीं मगरिब की 4 रकात पढ़ो। मसला है, इताअत दोनों की करनी है। खुदा कहे उसकी भी इताअत करो, रसूल जो कहे उसकी भी इताअत करो। अच्छा, खुदा ने कहा, मसला ये मिसालें दे रहा हूँ मैं, मसला खुदा ने कहा कि ज़िलहिज्जा में हज करो, रसूल ने कहा नहीं शव्वाल में हज करो। खुदा ने कहा कि महीने के रमजान के महीने के 15 दिन रोजे रखो, रसूल ने कहा नहीं 30 दिन रोजे रखो। तो इताअत तो दोनों की करनी है ना, खुदा की भी करनी है, रसूल की भी करनी है। तो अब अगर इख्तिलाफ हो जाए तो कैसे इताअत करोगे? है सवाल या नहीं? यह सवाल इसलिए मोहम्मद है कि खुदा तुमसे बराह रास्त बात नहीं करता,
جب بھی بات کرتا ہے محمد کے وسیلے سے بات کرتا ہے. سمجھ رہے ہو نا؟ ٹکراؤ ہو نہیں سکتا کہ رسول الگ بولے خدا الگ بولے. خدا جب تم سے بولا محمد کے حوالے سے بولا, محمد کے وسیلے سے بولا. بھائی عجیب بات ہے, تو خدا تو تم سے بات کرنے کے لیے محمد کو اپنا وسیلہ بنائے اور تم محمد کو ہٹا کر تنہا یا اللہ مدد کہتے رہو. محمد رسول اللہ کو ہٹا کر وسیلے کو ہٹا کر تنہا اللہ سے مدد مانگنا چاہ رہے ہیں. بھائی عجیب اہل فکر ہے, ان کو کون سمجھائے؟ یہ جو وسیلے کے منکر ہیں نا انہیں کہہ رہا ہوں کون سمجھائے؟ بھائی توجہ رکھنا, انہیں کون سمجھائے کہ اگر ماں باپ کا وسیلہ درمیان میں نہ ہوتا تو دنیا میں تشریف ہی نہ لاتے. مجھے ظاہر ہے کہ وسیلے پر رکنا نہیں ہے, لیکن ایک جملہ کہہ کے میں آگے بڑھوں گا. اچھا بھائی عجیب مرحلہ فکر ہے. ماں باپ کا وسیلہ اگر بیچ میں نہ ہوتا نا تو یہ دنیا میں انکار کرنے کے لیے تشریف ہی نہ لاتے. اچھا آپ آگے سلامتی کی اب دنیا میں آ گئے. بھائی توجہ رکھنا, اس لیے کہ کچھ کہنا چاہ رہا ہوں میں. ابو علی سینا بڑا مشہور فلسفی گزرا ہے, بہت مشہور انٹرنیشنل لیول کی شخصیت ہے. اس سے کسی نے پوچھا کہ انسان میں اور جانور میں فرق کیا ہے. بھائی توجہ رکھو, انسان میں اور جانور میں فرق کیا ہے. اس نے کہا بھائی ایک فرق تو سنتے جاؤ, وہ آسان فرق یہ ہے کہ ہر جانور اپنی غذا کو کھاتا ہے سر کو جھکا کر, اور انسان اپنی غذا کو کھاتا ہے اٹھا کر. بھائی رکے رہنا, خدا کی قسم رکے رہنا. جانور بھینس غذا کھائے سر کو جھکا دے, اونٹ غذا کھائے سر کو جھکا دے. بھائی عجیب بات ہے نا, یعنی جانور اپنے سر کو اپنی غذا کے سامنے جھکا دیتے ہیں. انسان کو بنایا ہے سرفراز, پسند نہیں کرتا کہ انسان کا سر جھک جائے غذا کے آگے. خبردار اپنے سر کو اوپر رکھنا. اب میں کہتا ہوں مالک سر تو رہے گا اوپر, اب غذا کو حکم دے کے اڑ کر میرے منہ تک آ جائے, کہا جائے غذا رہے گی وہاں, سر رہے گا یا تو مالک اب کھائے کیسے؟ کہا ہاتھوں سے اٹھا کے کھاؤ تاکہ لقمے لقمے پر وسیلے کے محتاج رہو. تخلیق کا نظام سمجھ میں آ گیا کہ تمہارا کوئی کام وسیلے کے بغیر نہیں ہے. اٹھاؤ دونوں ہاتھوں سے. بھائی عجیب بات ہے, دو ہاتھ دیے اٹھاؤ, دیکھو دو آنکھوں سے, ڈائریکٹ نہیں دیکھ سکتے بغیر آنکھ کے. بھائی حیا نہیں, سمیعاً بصیرا, انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعاً بصیرا. ہم نے سماعت دی, سنو دو کانوں سے. ہم نے بصارت دی, دیکھو دو آنکھوں سے. ہم نے دو ہاتھ دیے, اٹھاؤ دو ہاتھوں سے. ہم نے پاؤں دیے, چلو دو پیروں سے. ہم نے ہونٹ دیے, بولو دو ہونٹوں سے. ہم نے دانت دیے, چباؤ دانتوں کے دونوں چوکھٹوں سے. یہاں تک آگے میرے ساتھ. تو جب دنیا میں زندگی بھر دوہرے وسیلے سے کام کرتے رہے تو آخرت میں فقط قرآن کو نہ لانا, آل محمد کو ساتھ میں لانا. سنتے جاؤ. تو میرا نبی وسیلہ ہے خالق اور مخلوق کے درمیان. شریعت پہنچی محمد کے وسیلے سے.
دین آیا محمد کے وسیلے سے, قرآن آیا محمد کے وسیلے سے. بھئی ایسا ہے یا نہیں؟ شریعت آئی محمد کے وسیلے سے, تو اب جنت میں محمد کو ہٹا کے جاؤ گے؟ یہی لانا تھا اپنے سارے سننے والوں کو. اور اس مرحلے فکر پر اب روکنے کے بعد ایک جملہ کہنا چاہوں گا. کبھی غالباً 1 سال پہلے تمہارے شہر میں تقریر کرتے ہوئے میں نے یہ جملہ کہا تھا, اور اس جملے کو ریلیٹ کر رہا ہوں, ذرا میرے ساتھ ساتھ چلنا تاکہ مقام محمد عربی واضح ہو جائے. اور اگر مقام محمد عربی واضح ہو گیا تو میں اس مقام سے بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھ جاؤں گا. دیکھو قرآن نے کہا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ, جاؤ آدم اپنی بیوی کے ساتھ جنت میں رہو. ذرا قرآن کے لہجے کو دیکھنا, اسلوب بالکل صحیح کہا مدرسہ نے, ذرا اسٹائل دیکھنا قرآن کا. یا آدم, اچھا میں کوشش کروں گا کہ جو لہجہ ہے نا وہ تمہیں منتقل کروں. یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ, آدم جاؤ اپنی بیوی کے ساتھ جنت میں رہو. یا نوح اہبط بسلام آمنین, نوح امن و امان کے ساتھ کشتی سے باہر آ جاؤ, طوفان تھم گیا. یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا کذالک نجزی المحسنین, ابراہیم تو نے خواب کو سچ کر دکھلایا, ہم تجھے قیامت میں جنت دیں گے. یہ اللہ ہی کہہ سکتا ہے, کوئی اور نہیں کہہ سکتا. ابراہیم تو نے خواب کو سچ کر دکھلایا. یا موسیٰ انی انا اللہ, موسیٰ میں تمہارا خدا بول رہا ہوں. ٹیبل دیکھ رہے ہو, پہچانو خدا, پہچانو خدا کو پہچانو. یا عیسیٰ انی متوفیک ورافعک الیہ, عیسیٰ میں کر رہا ہوں ہم تمہیں اٹھا لیں گے, تمہیں ان سے بچا لیں گے, یہ تمہارے دشمن ہیں, تمہیں اٹھا لیں گے. اے آدم, اے نوح, اے ابراہیم, اے موسیٰ, اے عیسیٰ. یا خذ الکتاب بقوۃ, یا ہم تمہیں کتاب دے رہے ہیں, اس کتاب کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو. تو تم نے دیکھا اے آدم, اے نوح, اے ابراہیم, اے موسیٰ, اے عیسیٰ, اے یحییٰ, نام لے لے کے پکارتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ بندے ہیں, اس نے انہیں خلق کیا ہے, لیکن پورے قرآن میں آئے محمد کہیں نہیں ہے. سنتے رہو. اے آدم, اے نوح, اے ابراہیم, اے موسیٰ, اے عیسیٰ, اے یحییٰ, نام لے لے کے پکارتا ہے, لیکن میرے نبی کو نام لے کے پکارا نہیں, آئے محمد کہہ کے نہیں پکارا. یا ایھا الرسول, یا ایھا النبی, اے رسول پیغام کو پہنچا دے, اے نبی پیغام کو پہنچا دے, بشارت کر, نذارت کر. تو اے رسول, اے نبی, اے طیب و طاہر, یاسین, اے سید و سردار, یا ایھا المزمل, اے کمبل کے اوڑھنے والے, یا ایھا المدثر, اے چادر کے اوڑھنے والے. یعنی خدا کی نگاہ فقط محمد میں نہیں ہے, جس کمبل کو اوڑھ لیا نگاہ اس پر بھی ہے. جتنی یہاں پہ قوت ایمانی اور روحانی ہے اس کو بڑے ہوئے کار لا کر کے دونوں بلا کر کے نعرہ ویسے تو بہت رہا ہے نا, یہ عجیب مرحلہ فکر ہے. اے کمبل کے اوڑھنے والے, کون سے سرخاب کے پر لگے ہوئے تھے اس کمبل میں. اے چادر کے اوڑھنے والے, چادر کون سی, ہیرے یا سونے کی تھی؟ نہیں, چادر ہیرے کی نہیں تھی. اس چادر نے میرے محمد کو گود لے لیا کچھ دیر کے لیے, خدا کی نگاہ میں محبوب بن گئی. کمبل نے کچھ دیر کے لیے محمد کو گود لے لیا, خدا کا محبوب بن گیا, اور ابو طالب 14 برس گود پہ لے کے بیٹھا رہا. اچھا تو یہ فرق کیوں ہے؟ ذرا مقام ختم نبوت روکنا بہت تیزی کے ساتھ, اس مقام سے میں آگے جاؤں گا. یہ فرق کیوں ہے کہ اے آدم, اے نوح, اے ابراہیم, اے موسیٰ, اے عیسیٰ, اور اسی نے پکارا اے چادر کے اوڑھنے والے, اے کمبل کے اوڑھنے والے. تو بات یہ ہے کہ انہیں, ان پیغمبروں کو انہیں پیدا کیا, پھر منتخب کیا, پھر نبوت دی.
میری بات کو مت ماننا. اگر میں آیت سپورٹ میں نہ پیش کروں تو میری بات کو چیلنج کر لینا. میں کیا کہا؟ وہ سارے نبی جو ہیں انہیں پیدا کیا، پھر انہیں چنا اور پھر انہیں نبوت دے دی. ٹھیک ہے نا؟ اب آیت سنو اور آیت کے نشانات یاد رکھنا اور میرے ترجمے پہ بھی اعتبار نہ کرنا. قرآن میں جا کے دیکھنا. سورہ انعام 6واں سورہ قرآن کا آیت، میں پوری آیت بھی نہیں کہوں گا، بڑی طویل آیت ہے. آیت ارشاد 89 تبیناہم وہدیناہم الی صراط مستقیم. میں نے، اللہ کہتا ہے، میں نے ان نبیوں کو پیدا کیا، انہیں منتخب کیا اور میں نے ان کی ہدایت کی صراط مستقیم کی طرف. یہ آیت یاد رکھنا. فاجتبیناہم وہدیناہم الی صراط مستقیم. ہم نے نبیوں کو پیدا کیا، انہیں منتخب کیا اور ہم نے ان کی ہدایت کی صراط مستقیم کی طرف. یہ آیت یاد رکھو گے سورہ انعام کی. اور اب سورہ نیل 16واں سورہ کا آخری رکوع، یعنی آخری سے 3 آیت اوپر. ان ابراہیم کان امۃ قانتا للہ حنیفا ولم یکن من المشرکین شاکرا لانعمہ اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم. ابراہیم ہمارا شکر ادا کیا کرتا تھا، ہماری نعمتوں پر شکر ادا کرتا تھا. وہ اکیلا تھا مگر اپنی ذات سے امت تھا. وہ ہم پر بھروسہ کرنے کا عادی تھا. ہم نے اس کے ساتھ کیا کیا تھا؟ ہم نے اسے خلق کیا، پھر اسے چنا، وہداہ الی صراط مستقیم، اور ہم نے ابراہیم کی ہدایت کی صراط مستقیم کی طرف. تو آدم صراط مستقیم کی طرف، نوح صراط مستقیم کی طرف، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ سارے کے سارے صراط مستقیم کی طرف. یاد رکھ تو آلے نا. الا، الف لام یہ کھڑا ہے. الا کے معنی طرف، اور فلا عین لام یہ کھڑا الف فلا، فلا کے معنی پر. زیر زبر کا فرق ہے اور الف اور عین کا فرق ہے، یہ ذہن رکھنا. تو الا طرف، اعلی پر. بھائی لفظ واضح ہو گیا. تو سارے انبیاء الا صراط مستقیم، صراط مستقیم کی طرف. اور میرا محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین اعلی. سنتے جاؤ اس لیے کہ دامن وقت میں بہت زیادہ گنجائش نہیں ہے. یاسین والقرآن الحکیم، اے سید و سردار، قسم ہے حکمت والے قرآن کی. ترجمہ ذمہ داری سے کر رہا ہوں. انکا لمن المرسلین اعلی صراط مستقیم. سارے رسولوں میں تنہا تو ہے جو صراط مستقیم پر ہے. یہاں تک میرے ساتھ آگے. تو سارے انبیاء صراط مستقیم کی طرف، میرا محمد صراط مستقیم پر. اور اب دوسری آیت تمہیں ہدیہ کر رہا ہوں، سورہ نحل ہی کی آیت ہے، 16واں سورہ قرآن کا. ضرب اللہ مثلا. اس آیت کو بہت ضرورت تھی کہ تشریح طلب تھی، میں تیزی کے ساتھ گزر جاؤں گا. ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا لا يقدر على شيء وهو قرن على مولاه اينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. میں پوری آیت کا ترجمہ بھی نہیں کروں گا. میرے محمد کے علاوہ ایک اور ہے جو عدل کرتا ہے اور صراط مستقیم پر ہے. سنتے جانا. یاد رکھو کہ ان آیتوں کو ریلیٹ کر کے ذہن میں رکھنا. نبی صراط مستقیم پر. سورہ نیل ایک اور ہے نبی کے علاوہ، وہ انبیاء نہیں، وہ تو ہے صراط مستقیم کی طرف. ایک اور ہے جو صراط مستقیم پر ہے. نہیں معلوم کہ وہ ہے کون نبی کے علاوہ جو صراط مستقیم پر ہے. ایک جملہ سنتے جاؤ. دیکھو ابھی ذرا سی میرے دوست کے ہاتھ میں حرکت ہوئی، میں نے مڑ کے دیکھا نا. اچھا پھر میں آپ سے باتیں کر لیتا. یہ ہوتا ہے، یہ جناب مدر صاحب نیچر ہے آدمی کہ اگر ذرا سی کہیں حرکت محسوس ہو تو آدمی مڑ کے دیکھے گا. اچھا مڑ کے دیکھے گا اور اس کا متوجہ ہو جائے گا. یہ ذہن میں رکھو گے کہ میں نے ادھر دیکھا پھر مڑ گیا ادھر. یہ نیچر ہے. ایک پیغمبر ہے صراط مستقیم پر، ایک اور ہے صراط مستقیم پر. معلوم نہیں کہ وہ ہے کون. ایک دن حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے صحابی
के बाद में शामिल है। बहुत अजीब शख्सियत है हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद की। मस्जिद नबवी के दरवाजे पर उनकी मुलाकात हुई पैगंबर अकरम से। कहा या रसूल अल्लाह आप तो है सिरात मुस्तकीम पर, वो दूसरा कौन है? आप तो है सिरात मुस्तकीम पर, ये दूसरा कौन है आपके अलावा जो सिरात मुस्तकीम पर है? रावी कहता है कि सवाल खत्म हुआ था कि इतने में अली के घर का दरवाजा खुला, अली बाहर निकले। अब नेचर है ना कि जब आदमी निकलेगा तो मुड़ के देखेगा। तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने मुड़ के देखा कि कौन निकला, देखा कि अली निकले। फिर कहा या रसूल अल्लाह वो दूसरा कौन है जो सिरात मुस्तकीम पर है? कहा इब्न मसूद देख भी रहे हो और पूछ भी रहे हो। इसे ध्यान में रखना कि अब दो हैं सिरात मुस्तकीम पर, मेरा नबी सिरात मुस्तकीम पर, मेरा अली सिरात मुस्तकीम पर। तो क्या रहना, अब मैं फिर तुम्हें कुरान की तरफ वापस ले जाऊंगा। तो अब दो है इसे ध्यान के अंदर रखना। का सजदा कर, वो दूर से चलेगी बस सिरात मुस्तकीम पर। का आदम तो सजदा कर, का मालिक इसे सजदा नहीं करूंगा, इसे खलीफा भी नहीं मानूंगा, इसलिए कि मैं हूं अफजल, और अफजल अपने से कमतर को खलीफा नहीं मान सकता। इब्लीस है मगर इतनी अकल रखता है कि अफजल के होते हुए कमतर को खलीफा नहीं बनना चाहिए। देखना भाई, अब ये काबिले बहस मसला है कि वो अफजल था या नहीं था, आदम से अफजल था या नहीं था। ये तो डिबेटेबल पॉइंट है ना, काबिल बहस मसला है। ये मेरा मौजूद गुफ्तगू नहीं है, लेकिन इतनी बात तय है कि वो इस बात को समझ रहा था कि अफजल के होते हुए वो खलीफा नहीं बनना चाहिए। भाई रुके रहना, इसलिए कि बहुत नाजुक मरहले पे ले आया हूँ और ले जाना है तुम्हें सिरात मुस्तकीम तक। तो जरा रुक के सुनना। मा मनाअका या इब्लीस, मा मनाअका अन तस्जुदा लिमा खलक़तु बियदैया। इब्लीस, आए इब्लीस, या इब्लीस, आए इब्लीस, तू आदम को सजदा क्यों नहीं करता? मैंने इसे अपने दोनों हाथों से बनाया है। अब ये कुरान की आयत मुबारका है। अपनी तरफ से कहूँ तो मेरा गिरबान थाम लो, मेरी ज़बान पकड़ लो। या इब्लीस मा मनाअका अन तस्जुदा लिमा खलक़तु बियदैया। या इब्लीस, या कब तक आए इब्लीस, इस आदम को मैंने अपने दोनों हाथों से बनाया है। ठीक भाई, बहुत तवज्जो है। तू इसे सजदा क्यों नहीं करता? मुल्ला जब इस आयत तक पहुंचता है तो या इब्लीस ज़बान से कहता है या नहीं कहता? तो या इब्लीस तो कहता है, या रसूलुल्लाह कहते हैं बहुत आती है। अजीब मरहला बिगड़, अजीब मरहला बिगड़। रुके रहो, इसलिए कि आज कुछ मसाइल हल हो और बहुत आहिस्ता आहिस्ता बोल रहा हूँ ताकि नौजवान दोस्तों तक ये मैसेज पहुंच जाए। इब्लीस, इसे सजदा कर, इसे मैंने अपने दोनों हाथों से बनाया। कहने लगा, उसके जवाब भी उसने कहा इब्लीस ने, कुरान है कुरान। कहने लगा कि तूने इसे मिट्टी से बनाया है और तूने मुझे आग से बनाया है, तो चूंकि मैं अफजल हूँ इसे सजदा नहीं करूंगा। क्या दलील है इब्लीस के पास? मुझे आग से बनाया, इसे मिट्टी से बनाया। अल्लाह के पास दलील क्या है कि मैंने आग से बनाया हो या मिट्टी से बनाया हो, बनाया मैंने है, सजदा कर। बनाया मैंने, बनाया मैंने, सजदा कर। अच्छा कह लगा नहीं, कि मिट्टी से बनाया तो सजदा नहीं करूंगा। तो अब अल्लाह और इब्लीस का नजरिया आमने सामने आ गया। इब्लीस की निगाह है कि बना किस चीज से, और अल्लाह की निगाह बनाया किसने? भाई यही है ना भाई। अब मैं तो बड़ा परेशान होता हूँ,
اور میں کبھی یہ جملہ کہہ کے گیا اپنی تقریر سے اقتباس کر کے تمہیں ہدیہ کر کے پھر آگے بڑھوں گا. جب 12 ربیع الاول آئی اور نبی کا جھنڈا نکلا, خدا کی قسم نبی کا جھنڈا تو نکلتا ہے, اور اللہ سلامت رکھے ان نبی کا جھنڈا اٹھانے والوں کو, اس لیے کہ ہم نے تاریخ میں جھنڈا پھینکنے والے دیکھے ہیں, اٹھانے والے نہیں دیکھے. بہت سیدھی ہے, بہت آسان بات. ہاں یہ تو ہے یہی کہ تاریخ اسلام میں جھنڈا پھینکنے والے تو نظر آئے, جھنڈا اٹھانے والا نظر نہیں آیا. تو آج جو جھنڈا اٹھا رہے ہیں اللہ انہیں سلامت رکھے. اچھا بھائی جھنڈا اٹھا کے چلے, نبی کا جھنڈا, نبی کا جھنڈا اٹھا کے چلے. اچھا کہنے لگے دوسرے جنہیں اتفاق نہیں ہو سمجھتے تم یہاں اس ڈنڈے میں کیا ہے, ایک لکڑی ہے تو ایک ہرے رنگ کا کپڑا باندھ دیا ہے. یہاں جو بھی ہو اعتراض تو یہ ہے, اور اعتراض صرف جھنڈے پہ نہیں ہے, اب بات کے عالم پہ بھی ہے کہ لوہے کا پنجہ ہے, چاندی کا پنجہ ہے, تھوڑی سی لکڑی ہے, تھوڑا سا کپڑا ہے کیا. تو حسین کے تازیے پہ بھی یہ اعتراض ہے کہ تھوڑی سی لکڑی, تھوڑا سا کپڑا, کچھ اور پھونک میں لگا دیے, تازیہ ہو گیا. حقیقت کہ نہیں, یہ رکھو رسول کا ممبر, میں جب بھی ممبر پہ آتا ہوں چوم کے آتا ہوں, پہلے لکڑی کو چومتے تو مذاق ہو گیا. میں کہا نہیں, ممبر ہے رسول کا, ممبر ہے رسول کا, تازیہ ہے حسین کا, علم ہے عباس کا, جھنڈا ہے نبی کا, کسی چیز سے بنے. پر اصول یاد رکھنا کہ جس کی نگاہ اس پر ہو کے کس سے بنا وہ ابلیس کا پیرو ہے. جو نسبت کا احترام کرے وہ خدا کا پیرو, جو کپڑے پہ نگاہ رکھے وہ ابلیس کا پیرو. بھائی عجیب محلے فکرے جامع دے کے اپنے سننے والوں کو آ گیا, عجیب محلے فکرے. اللہ نے اس کے جملے کو برداشت نہ کیا, کہا نکل نکل, ہم نے تجھے نکال دیا. جانتے ہو ایک آیت ہے سورہ بنی اسرائیل میں, اب پہلے اسے سنتے جاؤ. کہنے لگا کہ پروردگار تو نے مجھے نکال دیا نا جنت سے, بھائی سننا, لأحتنكن ذريته لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. بھائی سننا, اس کے بعد بھی آیت پڑھوں گا. مالک تو نے مجھے نکال دیا اور نکالا ہے آدم کے چکر, ٹھیک. تو اب میں تیرے سامنے یہ بات کہہ کے جا رہا ہوں کہ لأحتنكن ذريته, آدم کی پوری ذریت کو تباہ و برباد کر دوں گا. احتنكن کے معنی جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دوں گا. کسے؟ آدم کی ذریت کو. الا قلیلا, تھوڑے سے لوگوں کو چھوڑ کر. رکے گا لأحتنكن ذريته الا قليلا, اکھاڑ دوں گا جڑ پوری ذریت آدم کی. جھگڑا کیا میں تو ذریت آدم میں ہوں, آپ نہیں, آپ کا کوئی ذاتی جھگڑا ہے اس سے نہیں, ٹھیک ہے. میرا بھی کوئی ذاتی جھگڑا نہیں. جیسا تو اللہ کا جھگڑا ہے, بھائی جھگڑا وہ آدم سے تھا, ریس لگی تھی خلافت کی آدم سے, وہ ہار گیا, آدم جیت گئے, یہی تو ہے نا. تو جھگڑا آدم سے, انتقام ہم سے لے رہا ہے. بھائی یہ کیس کچھ سمجھ میں آیا؟ جھگڑا ہے نبی سے, جھگڑا ہے نبی سے, انتقام لیتا ہے اولاد سے. تو اب ابلیس یہ سمجھ میں آئی یا نہیں آئی؟ سمجھ رہے ہو بات؟ بہت توجہ رہے, بہت توجہ رہے. انہیں کہ بڑے دقیق مرحلے میں لے آیا. تو ابلیسیت یہی ہے کہ اگر نبی سے انتقام نہ لے سکو تو اس کی اولاد سے انتقام لو. یہ ایک مقام ہے. سننا, دوسرے مقام پر خود قرآن نے کہا کہ جب وہ جا رہا تھا جنت سے, کہا نکل, ہم نے تجھے نکال دیا. تو کہہ کے چلا لأقعدن لهم صراطك المستقيم, اب آیا ہوں صراط مستقیم پر, ورنہ اغوینہم اجمعین الا عبادک منهم المخلصین. مالک میں جا رہا ہوں, تو نے مجھے نکال دیا, آدم کو نہیں مانتا, میں جا رہا ہوں. اور اب جو جملہ کہہ رہا ہوں وہ بھی سن لے, ساری نسل آدم کو بہکاؤں گا الا عبادک منهم المخلصین, جو تیرے خاص بندے ہیں انہیں میں نہیں بہکا سکتا. یعنی عجیب مرحلہ ہے, سب کو بہکاؤں گا, انہیں میں نہیں بہکا سکتا. تو ابلیس تو انہیں پہچان گیا, آپ اب تک نہیں پہچانے.
आप करवाना चाहेंगे ना? जब भी जाएंगे ना, एक हाथ में पासपोर्ट रखे, एक में विलायत दिल्ली की स्टैम्प रखे, तो ऐसे एहतियात से लगाए ताकि कागज नल एंड वाइट ना हो जाए। तेरे दोस्त के मालो, तेरे गैस के मालो, तेरे तबक के मालो, तेरे दूध के मालो, तेरे झूठ के मालो। इस मेंबर की खिदमत की कसम, मजलिस की तारफ की कसम, सरकार अलावा के खिताब की कसम अली साहब से बुलंद है। जरा खड़े होके इमाम ज़माना का इस्तेमाल करके नारा लगाए, नारे अजीब अजीब महल फिक्र है। और अब इससे ज्यादा ज़हमत समाज भी मकसूद नहीं है, लेकिन वो जुमला तो तुम तक पहुंच जाए ना, लाखुदन लहुम सरातकल मुस्तकीम वला उग़वियन्नहुम अजमईन इल्ला इबादका मिनहुल मुखलसीन। इन्हें तो मैं बहका नहीं सकता, लेकिन अब सारी इंसानियत को बहकाऊंगा। और कहाँ बहकाऊंगा? लाखुदन लहुम सरातकल मुस्तकीम, तेरी सरात मुस्तकीम पर बैठकर बहकाऊंगा। तो आज समझ में आया कि इब्लीस मस्जिदों में नहीं बहकाएगा, सरात मुस्तकीम पर बहकाएगा, सरात मुस्तकीम पर बहकाएगा। और अभी मैं कुरान से साबित करके गया कि सरात मुस्तकीम पर दो है, मोहम्मद सरात मुस्तकीम पर, अली सरात मुस्तकीम पर। तो अब समझ में आया कि कहां बहकाएगा, या नबूवत में शक डलवाएगा या विलायत से इनकार करवा देगा। मैंने अपने सुनने वालों को सहमति दी। अच्छा, तो अब देखो, एक लफ्ज को समझते चलो, बहुत ज्यादा वक्त अब नहीं है और दामन वक्त गुंजाइश भी नहीं है। बहुत आहिस्ता आहिस्ता मैं जिसको इख्तितामी मराहिल से करीब कर रहा हूँ, मैं बैठ जाऊंगा सिरात मुस्तकीम पर, लाखुदन लहुम, मैं सिरात मुस्तकीम पर बैठ जाऊंगा। देखो, सिरात कहते हैं रास्ते को, रास्ता चलने के लिए होता है, बैठने के लिए नहीं। अब कुछ समझ में आया कि जो सिरात मुस्तकीम पर चलता हुआ जाए वो जन्नत तक पहुंचेगा, जो बैठ जाए वो इब्लीस के साथ होगा। भैया यहाँ तक आ गए ना? तो अगर आ गए हो तो मेरे जुमले को हमेशा के लिए याद रखना, जाना सबको जन्नत में। मुसलमान नमाज़ें पढ़ता है जन्नत में जाने के लिए, रोजे रखता है गर्मियों के रोजे जन्नत में जाने के लिए। ये जन्नत देखेंगे? अरे अजीब बनती है खुदा कसम। रोजे रखना है जन्नत में जाने के लिए, हज किया जन्नत में जाने के लिए, नमाजें पढ़ी जन्नत में जाने के लिए। यह जन्नत देखी है? कहा देखी तो नहीं। कहा फिर? मैंने पूछा फिर क्या हुआ? कहा कि भाई देखी तो नहीं, लेकिन चूंकि सच्चे नबी ने कह दिया कि है तो फिर है। सच्चे नबी ने कह दिया एक जन्नत है तो सबको तस्लीम, और सच्चे नबी का 12 इमाम है, किसी को तस्लीम नहीं। ठीक है ना भाई? बहुत तवज्जो रहे, इसलिए कि बड़े नाजुक मरहले फिक्र में हूँ और अब बात को इस मरहले पर रोक दूंगा। तो सबको जाना है जन्नत में, सबको जाना है जन्नत में, और चलना है सिरात मुस्तकीम पर। नमाज पढ़ता है, रोजा रखता है, लेकिन किसी ने ये नहीं पूछा कि या रसूलल्लाह जन्नत में जाने का तरीका क्या है। अजीब बात है ना, अजीब बात है भाई। पूछ लो सीधा रास्ता कि या रसूलल्लाह जन्नत में जाने का तरीका क्या है। भाई नमाज पढ़नी है, रोजा रखना है, हज करना है, ज़कात देनी है, खुम्स देना है, वाजिबात तो पूरे करने हैं, लेकिन या रसूलल्लाह जन्नत में जाने का तरीका क्या है? पूछा। और जब पूछा तो मेरे नबी ने जवाब दिया। कम से कम 2 रिवायतों को तुम्हारे ज़हन में पहले से होंगी, लेकिन उन रिवायतों को बाद में बयान करूंगा। तिलकल जन्नतुल लती नूरिसो मिन इबादना मन काना तकिया। हम जन्नत का वारिस बनाएंगे उन लोगों को जो मुत्तकी हैं। कौन वारिस बनेगा? मुत्तकी। हम जन्नत का वारिस बनाएंगे उन लोगों को जो मुत्तकी हैं। देखो, वारिस के मानी जानते हो? वारिस मालिक नहीं होता, वारिस होता है। भाई ये तस्वीर मेरे हाथ में है, अगर मैं ये खरीदूं ये मेरी मिल्कियत है, मैं इसका मालिक हूँ, लेकिन अगर बाप से आई है तो मैं वारिस हूँ, मालिक हूँ। तो अल्लाह कहता है मैं तुम्हें जन्नत का वारिस बनाऊंगा, यानी है कुछ मालिकाने जन्नत। है कुछ मालिकाने जन्नत, उनकी विरासत तुम्हें मिलने वाली है। तो या रसूलल्लाह है कौन? इन्ना फातिमा सैयदतो निसाइल आलमी। अब रहमत नहीं, मेरी बेटी फातिमा जन्नत की औरतों की मलिका और सरदार है। यह सुन्नत तकरीर अपने आखिरी मरहलों में दाखिल हो गई और अब इससे ज्यादा रहमत समाप्त नहीं होगा।
بڑے بڑے محدثین نے اس روایت کو نقل کیا اور کوئی کنٹروورسی نہیں ہے اس روایت پر، سب نے مانا ہے ان فاطمہ تھا سیدۃ نساء العالمین، میری بیٹی فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار اور ملکہ ہے. تو نتیجہ خود نکالو نا کہ جب فاطمہ جنت کی عورتوں کی ملکہ ہے تو قیامت تک کی کوئی بھی عورت ہو سجدہ کی غلامی کر کے تو جا سکتی ہے.